هسه ابو عبد الله هم راح يعطون خروج جميع بسم الله الرحمن الرحيم. محترم خواتین و حضرات السلام علیکم. امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں, میرے چینل سچی بات کو سبسکرائب کریں اور ساتھ گھنٹی کے بٹن پر کلک کریں تاکہ آپ کو مزید ویڈیوز کے نوٹیفکیشن آسانی سے مل سکیں, تاکہ آپ کو حج اور عمرے کے متعلق جو میں ویڈیو اپلوڈ کرتا رہتا ہوں اس کے متعلق نوٹیفکیشن ملتے رہیں. تو ماشاءاللہ بہت ہی اچھی ویڈیو تھی, اسے زیادہ سے زیادہ لائک کریں, زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. انشاءاللہ ایسی اور بھی بہت سی ویڈیو حاصل کرنے کے لیے جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں. ویڈیو دیکھنے کا شکریہ. خدا حافظ.